राधा स्वामी सहाय, राधा स्वामी सहाय, टैप नंबर 3, राधा स्वामी सहाय, राधा स्वामी सहाय। हंसराज मोरारजी पब्लिक स्कूल, मुंशी नगर, अंधेरी। तारीख आज 21 फरवरी 1978। राधा स्वामी सहाय। अपने लिए 10 गज या 15 गज रोज कपड़ा बनता है, उसमें जो कुछ कमाता है फिर वो कपड़ा दुकानदार ले जाता है, वो भी कुछ कमाता है, वो भी कुछ कमाता है, दर्जी भी कुछ कमाता है, आदमी पहनता है, सर्दी गर्मी से बचता है, फिर जब गल जाता है तो रस्त वाले ले जाकर काफ बना लेते। जुलाहे ने अपने लिए काम किया मगर उस काम से लोगों को फायदा पहुंचा। यही हाल मेरा है। मैं छोटी उम्र से राम के मिलने में निकला था। 7 वर्ष की उम्र में मेरे ख्यालात ठीक थे। 16 साल की उम्र में मैं सर्विस में आ गया। वहाँ बुरी सोसाइटी मिली, उसमें 6 महीने मैंने मांस खाया, 3 दफा रम पी, 1 दफा वैश्या के पास गया, 1 दफा जुआ खेला। 1904 का वाकया है, जब कांगड़ा वैली में भूचाल आया। मेरे भाई के पंडित राम रहन, उनकी आचरणों को देख के दिल में नफरत आई कि मैं आई एम गोइंग ऑन द रॉन्ग वे। फिर जो मैंने पाप किए थे उसको दूर करने के लिए यह खबत पैदा हुआ कि राम को मिलो। राम का ध्यान करता था, कृष्ण का ध्यान करता था। एक वाक्य मुझ पर गुजरा। मैं स्टेशन पर आ रहा था, आगे आगे कृष्ण चल रहा था अपने ख्याल के मुताबिक, पीछे पीछे मैं था। वहां गोबर पड़ा था, गोबर काऊ डंक। तो कृष्ण के मुंह से कहती है काऊ डंक खा ले। मैंने काऊ डंक मुंह में डाला। जब स्टेशन में पहुंचा मैंने बोला कहीं भगत मारी नहीं लिखा हुआ कि किसी इष्ट ने किसी को कहा हो वो खा ले। मैंने कहा ये कुछ। फिर मुझको जो ये विश्वास था नाना भांति राम अवतारा, रामायण शतकोट अपारा, तो मैंने कहा राम पीछे भी आता है, अब भी आता होगा, आना चाहिए। तो मैं 24 घंटे रोता रहा, भगवान को मिल गया, भगवान को मिल गया। ऐसे ऐसे डॉक्टर आए, उनका पागल हो गया। सुबह 5 बजे का एक डिश था जो मैंने, जिसमें मेरे गुरु महाराज हजूर दाता दयाल महर्षि शिवदत्तलाल जी का रूप प्रकट हुआ। उनके पास गया, उन्होंने संत मत की तालीम दी, नाम दिया। जब उनकी किताबें पढ़ी उसमें सबका खंडन था। राम भी नहीं, कृष्ण भी, राम और कृष्ण दोनों काल के अवतार, वेदांत और सूफी इल्म काल मत में, ईसाई, जैन, बुद्ध, मुसलमान ये भी नहीं पहुंचे। तो मैंने कहा मैं कहाँ फंस गया जहाँ सबका खंडन है। मैं ब्राह्मण हूँ, और ब्राह्मण कौन आदमी है जो अपने बुजुर्गों को खंडन सुन सकता है? प्राचीन भूल गया, व्यास भूल गया। उस वक्त मैंने प्रण किया था कि इस रास्ते सच्चा होकर चलूंगा, जो कुछ मुझको मिलेगा अनुभव करूंगा मैं संसार को बता दूं। मैं किसी पर कोई एहसान नहीं करता, मेरा अपना कर्म भोग है। दूसरे मेरे गुरु महाराज ने मुझको ये तालीम दी, ये हुक्म दिया, तू तो आया नाजही में तर फकीर का भैसा, दुखी जीव को अंग लगा के ले जा गुरु के देशा। इन ताप से जीव दुखी हैं निबल अबल अज्ञानी, तेरा काम दया का भाई नाम दान दे दानी।
اور جگت کلیان کے لیے تیرا روپ ہے ادبر تیری اتم جہی جب کلیان جگت میں آیا پرم دیال سے. پہلے تو مجھ کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ سنت مت ہے کیا چیز. سوامی جی کے پاس یا کبیر صاحب کے پاس سنتوں کے پاس کیا حق ہے؟ وقت ان کے پاس کیا وجوہات ہیں جو سب کو وہ مرامت میں کہتے ہیں؟ یہ سمجھ نہیں آتی. حکم تھا گرو کی سیوا کیا کرو، اس سے جتنی ہو سکی میں نے کی، مگر یہ بھید نہیں ملتا. تو انہوں نے یہ بھید دینے کے لیے، میں بغداد میں تھا 12 سال رہا ہوں ملٹری میں، مجھ کو جو کام دیا تھا کہ ستسنگ کرایا کر، نام دان دیا کر، تجھ کو سچا سا گرو ستسنگیوں کے روپ میں مل جائے گا. تو 1919 کا واقعہ ہے جب رات میں بدبوؤں نے اٹیک کیا. میں ملٹری میں تھا، میں بھی فیلڈ میں تھا. رات کو جس ٹرنچ میں میں تھا اس میں رات کے وقت ایک صوبے دار میجر تھا اور ایک 25 جوان تھے. صوبے دار میجر نے کہا ہمارے پاس ایمونیشن ختم ہو گیا، تھوڑا سا باقی ہے، کلیئر لائن میسج دے دو ہیڈ دو کہ ہم کو ایمونیشن پہنچے ورنہ ہم مارے جائیں. میں نے تار لے لی، جان بڑی پیاری ہوتی ہے. میں نے 2 تاریں لکھی، ایک اپنے باپ کو اور ایک گرو مہاراج کو. ان کو انچارج کو بولا کہ اگر میں مر گیا تو تاریں دے دیں. اس وقت داتا دال کا روپ میرے سامنے پرگٹ ہوا، میرے گرو مہاراج کا. انہوں نے کہا حضور کوئی فکر کی بات نہیں، جو بدو لوگ اپنا مرے ہوئے لاشیں لے جائیں گے، صوبے دار کو بول دو کہ اگر وہ بال والی فینسنگ کے اندر آئے تب مارو. میں نے ایسا کہہ دیا. وہ لاشیں اٹھا کے لے گئے تھے، میں ہوائی جہاز پہ آ گیا. 3 مہینے کے بعد ریٹ ہو کر میں بغداد واپس گیا تو وہاں گرو بھائی تھے میرے بہت سے، گرو بھائی تھے بہت سے. تو انہوں نے مجھے ایک سنگھاسن پہ بٹھا کر میری آرتی کرنی شروع کی. میں نے کہا بھائی گرو مہاراج کا راؤ رہتے ہیں، جب سامنے ہیں تو میری آرتی کیوں کرتے؟ وہ کہنے کہ ہم کو فلائنگ جگہ تکلیف ہوئی، آپ کو یاد کیا، آپ پرگٹ ہوئے، آپ نے یہ کہا، ہم بچ گئے. اب میری تو آنکھوں سے آنکھ کھل گئی. اتنے میں دادا جال کا چٹھی آئی مجھے، وہاں بیٹھے بیٹھے بائی پوسٹ انڈیا سے، آپ ہی مالی باغ لگاوے، آپ کوئی پھلواری، ایسے ایسے شبد. تو میرا وہ جو ابھیان تھا وہ دور ہو گیا. مگر میں نے اس بھیٹ کو جب تک دادا ڈال کا جسم رہا میں نے کسی کو ظاہر نہیں کیا. میرے دل میں جو ڈیوٹی تھی آپ لوگوں نے مجھے بلایا. وقت نہیں، ٹائم ٹھیک نہیں رکھا آپ نے. میں نے 6 بجے وہاں سے سبھی لوگ آئیں گے. آپ کو اسی بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہم کو اور آپ کو جو کچھ بھی ملتا ہے یہ ہمارے اپنے ہی وشواس، اپنی ہی شردھا، اپنے ہی خیال، اپنے ہی کرم کا نتیجہ ہے. یہ میسج کنوے کرنا چاہتا ہوں. اس کا ثبوت میرے پاس یہ ہے کہ لوگوں کے اندر جو مجھ پر وشواس کرتے ہیں میرا روپ پرگٹ ہوتا ہے. مصیبت کے وقت میں کسی کو دوائیاں بتا جاتا ہے، بیمار کوئی ہو مر جاتا ہے، مرتے وقت وہ کہتے ہیں بابا آیا، کوئی کہتا ہے ہوائی جہاز لے کے آیا، کوئی کہتا ہے گھوڑا لے کے آیا، کوئی کہتا ہے پارٹی لے کے آیا، اور مجھے کوئی پتہ نہیں ہوتا. کئی لڑکے 2 کیس میرے پاس ایسے آئے، وہ سائنس کا پرچے ان کو تھے ایگزامینیشن ہال میں، ان کو آتے نہیں تھے. انہوں نے مجھے یاد کیا، وہ کہتے ہیں میں وہاں پرگٹ ہوا اور میں نے کہا کہ مجھے دیکھ لیجیے. میں ڈیسک کے نیچے بیٹھ گیا
میں پرچی حل کرا دیے، ان کو 100 میں سے 98 نمبر آئے، مگر میں تو گیا نہیں، میں تو گیا نہیں۔ اس سے کیا ثابت ہوا کہ انسان کے اپنے ہی خیال میں، وشواس میں اور شردا میں طاقت ہے۔ اس کا ثبوت یہ ہے، آپ رات کو سو جاتے ہیں، آپ کو غصہ آتا ہے کسی پر، مکہ مارتے ہیں، تمہارا ہاتھ ہل جاتا ہے، رات کو آپ لوگ ڈر جاتے ہیں تو آپ کی زبان ہلتی ہے، بڑبڑاتے ہیں۔ آپ آدمی ہیں، آپ رات کو ایک خیالی عورت بنا لیتے ہیں اپنے من کے اندر، اس سے تم بھوگ کرتے ہو، تمہارا بیج نکل جاتا ہے۔ حالانکہ وہ جو خیال چھپنے کا ہے وہ ہمارے یا آپ کے قابو میں نہیں ہے۔ ہم جو کچھ دیکھتے ہیں وہ مجبوری ہے، ہم آپ مرضی سے نہیں دیکھتے، جیسا سنسکار دماغ پر پڑے ہوئے ہوتے ہیں ویسے فلم چلتی۔ تو اس سے کیا ثابت ہوا کہ جب سپن کے خیالات کا جسم پر اثر پڑتا ہے تو جب ہم جاگتے ہیں، جاگتے میں جو کچھ سوچتے ہیں اچھا یا برا، اس کا اثر تمہارے جسم پر کیوں نہ ہوگا؟ ضرور ہوگا۔ اس واسطے ویدوں میں شیو سنکلپم استو، آدمی کو چاہیے کہ وہ ہمیشہ اپنے من کو شدھ رکھے اور کسی کا برا، کسی کی نندیا، کسی کی چوری، کسی کی برائی، کسی کے ساتھ نفرت، کسی کے ساتھ دشمن بلا وجہ نہ رکھے، تب انسان کی زندگی بہتر ہو سکتی ہے۔ کیونکہ سنسار جو ہے یہ کرم کا کھیتر ہے۔ سنتوں کا جو مارگ ہے وہ نورتی مارگ ہے، سالویشن ہے تاکہ جنم مرن سے ہم بچ جائیں، اور دنیا میں رہنے کے لیے ہے پرورتی مارگ کہ ہم اپنا خیال ٹھیک رکھیں، وچار ٹھیک رکھیں، جیسا خیال ویسا حال، جیسی متی ویسی گتی، جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ تو دنیا میں دو راستے ہیں، ایک راستہ تو ہے اس دنیا میں زندگی اچھی طرح سے گزارنے، وہ یہ ہے کہ انسان کے من کے اندر پریم رہے، پروپکار کا خیال رہے، کسی کی برائی نہ کی جائے، ہوم پیس رہے، گھر میں شانتی رکھے۔ جس گھر میں شانتی نہیں ہوتی وہاں ہمیشہ کوئی نہ کوئی کلا اور کلیش ضرور، کوئی نہ کوئی دکھ یا مصیبت آتی۔ تو وقت بہت تھوڑا ہے، میں آؤٹ لائن بتا دیتا ہوں جو کچھ میں نے سمجھا۔ تو پرورتی مارگ میں شیو سنکلپ مستو ہے۔ ہماری اشانتی کے 4 کارن ہیں۔ میرے پاس کئی آدمی آتے ہیں، میں آپ بھی اشانت رہا ہوں، کسی کو کیا کہیں، وہ کیوں اشانتی تھی؟ ایک تو جسمانی ہیلتھ میں جب نقص آ جاتا ہے تب انسان اشانت ہوتا ہے۔ ہیلتھ کے خراب ہونے کا زیادہ کارن ہمارا وشے وپار کا جیون ہے۔ جو لڑکے، نوجوان یا لڑکیاں میچورٹی سے پہلے اپنے برہمچریہ کو کھوتے ہیں، اشانتی ان کی قسمت میں لکھی ہے، کوئی روک نہیں سکتا۔ یہ میرا اپنا واقعہ ہے، اس واسطے میں نے تعلیم کو بدل دیا۔ 13 برس کی عمر میں شادی ہوئی، 16.5 سال کی عمر میں میں گرہست میں پھنسا۔ 1905 میں میں نے نام لیا، 1916 تک بخیرا کچھ کرتا رہا، نہ کچھ اندر پرگٹ ہوا سوائے رونے سے یا پیچھے سے یا پریم سے گانے سے، اور میرے پاس کچھ نہیں۔ 12 سال بسے بغداد رہا، سنگل تھا، پریم بھکتی کے دن سے ابھیاس کیا۔ ابھیاس میرا اتنا زبردست تھا کہ اگر رات کو میں رضائی لے لیتا تو رضائی میں سے روشنی نکل کے چھت کے کئیوں کے اندر تک شبد سنے۔
दाता जान ने कहा वापस आओ, औलाद पैदा करो। अगर तो मैं औलाद के लिए सिर्फ इसी के पास जाता मुझे दुख न होता, मैं विषय में फंस गया। वो जो मेरी शांति थी वो खत्म हो गई। हुआ करता था क्या हो गया मुझको। फिर अंदर से आवाज आई, जहां काम तहां नाम नहीं, जहां नाम नहीं काम, रवि रजनी दोनों ना मिले एक बार 8 जाम। तो मैंने अपने आप को कंट्रोल किया, फिर मेरी शांति वापस आई। तो आप लोगों ने मुझे बुलाया, मैं अपनी आत्मा से पूछता हूं तू क्या कहना चाहता है। मैं ये कहना चाहता हूं संसार को कि भाई अपने ख्याल को ठीक करो, मानसिक और शेख ब्रह्मचर्य रखो। दूसरा कर्म किसी के साथ सबसे पहले अपने घर वालों की खिदमत करो। बूढ़े माँ बाप हैं उनकी सेवा करो, औरतें हैं सासुर उनकी सेवा करो। पहले घर वाले, पीछे से गुरु और महात्मा। ये मेरा अपना तजुर्बा है, मेरी जिंदगी का। तो दुनिया में रहने के लिए सबसे जरूरी चीज क्या है? तुम्हारा संकल्प है, तुम्हारा ख्याल है। हम लोग औलाद पैदा करते हैं, अनकॉल्ड फॉर चिल्ड्रन पैदा होते हैं। आप कभी उम्मीद नहीं कर सकते कि आपको वो औलाद तुम्हारे लिए या मुल्क के लिए फायदेमंद होगी। अगर अभिमन्यु अपने मां के पेट में जब था तो अर्जुन अपनी स्त्री से चक्कर बेचने का जिक्र कर रहा था। वो संस्कार लेके चक्कर बेच सकता है, तो हम गृहस्थी लोग सुबह से शाम तक दिशा कमाते हैं, हमारी औलाद कैसे नहीं हो सकती है? संस्कार लेंगे। एक तो ये बात है जो मैं इम्पॉर्टेंट। दूसरा होम टू, तुम्हारे या मेरे ख्याल में बड़ी सारी ताकत है। अब जिनके ख्यालात कमजोर हैं उनके लिए ये सिमरन और ध्यान है। जो वीक माइंडेड आदमी हैं उनके लिए सिमरन और ध्यान है। जिस तरह मैथमेराइजर बाहर एक काला निशान बना के उसको देखता रहता है, आंख नहीं चमकता। जब उसको सफेद फूल नजर आने लगता है उसके मन में ताकत आ जाती सीधी शक्ति। इस वास्ते जो लोग अपने अंतर में अपने इष्ट का रोज ध्यान करते हैं, अपने अपने मधुर के मुताबिक देवी का करो, हनुमान का करो, राम का करो, कृष्ण का करो, गुरु का करो, किसी का करो, करो जरूर। उससे क्या होगा? तुम्हारे मन की कुव्वत इरादी बढ़ जाएगी। जो कुछ तुम चाहोगे वो होता रहेगा। इसका तजर्बा कुछ तो मुझे अपनी जिंदगी में हुआ। कुछ मैं बाहर जाता हूँ, कोई तकलीफ वाला आदमी मेरे पास आता है, मैं उसको कहता हूँ ध्यान किया कर। जब दूसरे साल या तीसरे साल जाता हूँ वो मिलता है, बाबा जी हमारा काम बन गया, ध्यान बन गया, ये बन गया। कह कि मेरा काम नहीं बना, तेरा ध्यान बना, नहीं बना। तो भाई अगर ध्यान तुम्हारा नहीं बना तो बाबा क्या कहे? कोई महात्मा, कोई गुरु सिवाय ज्ञान के या समझ के या विवेक के तुमको कुछ नहीं देगा, न दे सकता। हाँ, अगर तुम्हारा विश्वास है तो हो सकता है। मेरा रूप अमेरिका में यहाँ मुख्य जगह प्रकट होता है। तुम मेरे भाई हो, 4 दिन की मेरी जिंदगी है, मैंने मर जाना है, मुझे कोई पता नहीं, मुझे बिल्कुल कोई पता नहीं। हर शख्स का अपना विश्वास काम करता है। तो आपने मुझे बुलाया, टाइम बहुत थोड़ा है, बहुत कुछ आपको कह जाता। 6 बजे वहां सत्संग है, मैंने चले जाना है, वहां भी आदमी आज बेचारे वेट करेंगे। तो आपने मुझे बुलाया, क्यों बुलाया ये मुझे पता नहीं, आप जानते हैं।
میں یہ کیوں کام کرتا ہوں؟ میرے کرم، میں نے پرن کیا تھا، اپنا انبھو کیا کروں گا. دادا داد نے کہا تھا تعلیم کو بدل جانا. ہندو ہو یا مسلمان ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، کوئی بھی ہو، یہ لا سب کے واسطے یونیورسل ہے. تمہارے من میں بڑی خالی طاقت ہے. دھیان کیا کرو اپنے اپنے مذہب اور اپنے اپنے پنتھ کے حساب سے. جو دھیان کرتا ہے اس کا کام بن جاتا ہے. اس کی ول کام یہ نہیں کہ جس کا دھیان کرتے ہو وہ بناتا ہے. جہاں ایک غلط فہمی، کام تمہارا اپنا کنسنٹریشن آف مائنڈ اور تمہارا اپنا وشواس بناتا ہے، نہ کہ باہر کا فقیر چند بناتا ہے. فقیر چند یا دیوی یا دیوتا وہ تو ایک سہارا ہے تمہارے من کو کنسنٹریٹ کرنے کا. تو جتنی کنسنٹریشن آپ کرو گے اتنی ہی تم کو دنیا کا فائدہ ہوگا. برتھ ہنری برتھ کو سب مانتے ہیں. میں امریکہ 2 دفعہ آیا ہوں، پھر جاؤں گا مئی جون میں. وہاں کے انگریز لوگ بھی مائگریشن اس کو مانتے ہیں، برتھ ہنری برتھ کو. اس ری برتھ سے بچنے کے لیے کوئی علاج ہے؟ دنیا کی بابت تو میں نے آپ کو بتا دیا. اولاد کو اولاد کے خیال سے پیدا کرو، وہ لڑکے لائق ہو. میں نے ایک لڑکا اس خیال سے پیدا کیا، غلطیاں میں نے بھی کھائیں، اور مجھے آج دن تک یہ موقع نہیں ملا چھوٹی عمر سے کہ اس کو تھپڑ مارنا اور کنارا کوئی کہنے کا بھی موقع نہیں ملا. اور وہ بڑا بھارا آبی سے رہتا ہے، 3000 روپیہ تنخواہ لیتا ہے، لڑائی میں ہے. یہ میرا تجربہ ہے اپنا زندگی. اور دوسرا ورث تجربہ بھی یہ ہے، مجھے یہ کی لڑکی ہے، وہ بیٹیوں کی وائف ہے. ماں جب اسے کچھ کہتی وہ جواب دے دیتی تھی. تو میری عورت مجھے کہا کرتی تھی گرو بنا ہوا لوگوں کو پیش کرتا ہے، اپنی لڑکی کو نہیں سمجھاتا. تو ایک دن میں نے لڑکی سے پوچھا، بیٹی ماں شکایت کرتی ہے، کیا ہو گیا تم کو؟ وہ رو پڑی، کہتی پتا جی میرے بس کی کوئی بات نہیں، کبھی کوئی اور شکایت سنی ہے، ماتا جی کچھ کہتے ہیں میرے منہ سے کوئی نکل جاتا ہے. اب وہ کیوں نکلتا تھا؟ میرے اولاد تھی، اولاد کی ضرورت نہیں تھی، میں کام آتے ہوا. 8 گھنٹے سے پہلے اپنے من کے ساتھ لڑتا رہا، لڑکی پیٹ میں آ گئی. میری عورت نے مجھے یاد ہے پہلے 2 مہینے میں دوائی منگوائی کہ ابارشن ہو جائے، ابارشن نہیں ہوا. اب جس بچے کو پہلے ماں ویلکم نہیں کرتی ہے وہ ماں کا کہا کیسے مانے گا؟ یہ میری زندگی کے تجربے ہیں. تو میرے ذمہ جو کوئی ڈیوٹی تھی میں سمپلسٹ وے سے اپنے خیالات کے آدھار کیے دیتا. اب رہ گیا ایشور کیا ہے، گاڈ کیا ہے. ہم کو سوچنا چاہیے ہم ہیں کون. ظاہرہ ہمارا جسم ماں کے پیٹ سے آیا، ماں کے پیٹ میں اپنے باپ کا ایک چھوٹا سا بیج کا کیڑا تھا. وہ کیڑا کیسے بنا؟ 40 بوند خون کی ہوتی ہے تو 1 بوند اوجس کی بنتی ہے. 40 بوند اوجس کی ہو تو 1 بوند بیج کی بنتی ہے. اسی واسطے ہمارے رشیوں نے 24-25 سال تک شادی کرنے کے لیے منع کیا ہے تاکہ بیج بلوان ہو جائے. تو جو شخص اپنے برہم چرچ کو بے فائدہ کھوتا ہے اس میں اشانتی ضرور آئے گی. یا اس کو ڈاک سے لوٹیں گے یا اس کو میرے جیسے سال لوٹیں گے. خیال کی دنیا ہے، جیسا خیال ویسا حال. اس لیے پروتی مارگ میں جو میں نے سمجھا ہے سمپل وے سے عرض کرو اپنے خیال کو ٹھیک رکھو. کیونکہ من مہا چنچل ہے، یہ ٹھہرتا نہیں، اس لیے اس کو یہ نام کا جاپ دیا جاتا ہے، سمرن دھیان اور بھجن.
सिमरन कई आदमी 1 घंटा सुबह बैठ के या गायत्री का मंत्र पढ़ते हैं या राम राम जपते हैं, मगर सारा दिन अपने मन ऊपर कंट्रोल नहीं करते, जो मर्जी चाहे उनका मन सोचता रहता है। ये गलती है। मन को वाच करना चाहिए। कम से कम रात को जब सोते हो, सारा दिन सोचो तुमने क्या कुछ सोचा है। जहां जहां आपने गलतियां खाई हैं उनको बंद करने की कोशिश करो, तो 6 महीने साल के अंदर तुम्हारा मन पवित्र हो जाएगा, बशर्ते कि आप इस लाइन पर चलो। बाकी रह गया साल्वेशन, रूहानियत। रूहानियत स्पिरिचुअलिटी स्टार्ट व्हेन इंटेलेक्ट एंड। जब मन खत्म हो जाता है तब आगे रूहानियत आती, स्पिरिचुअलिटी आती। ये आम दुनिया वालों के लिए चीज नहीं, मगर ताहम मैं बता देता हूं कि अगर कोई ये चाहता है कि मेरी साल्वेशन न हो, मैं मुड़ के जन्म न लूं इस पृथ्वी पर, तो उसने लाख शब्द अभ्यास किया हुआ है, लाख उसने भक्ति की हुई है, लाख उसने पुण्य किया हुआ है, लाख उसने दान किया हुआ है, वो अंत समय में कभी भी पार नहीं जा सकता जब तक उसके मन के अंदर किसी भी ग्रास मैटर से प्रेम है। इसका सबूत पहले तो सनातन धर्म देता है, 24 साल तक ब्रह्मचर्य रखो, फिर शादी करो, जितनी औलाद पैदा करनी करो, फिर वानप्रस्थ में आ जाओ, अब साथ रहे मगर इसलिए न समझो, फिर किसी उम्र में संन्यास ले लो। सन्यासी को हुक्म नहीं एक घर में एक जगह 3 दिन से ज्यादा रहने का, ताकि उसकी अटैच मत जाओ। और ये इरादा स्वामी मत वाले कहते हैं कि जब तक इंसान 10वें द्वार से आगे नहीं जाता, यानी मन से आगे नहीं जाएगा, उसकी साल्वेशन नहीं। अब इसका सवाल साइंस में दे दिया। यूएसएसआर, यूएसए, यूके, फ्रांस के डॉक्टरों ने मरने वाले आदमी को सेंसिटिव तराजू पर रखा। जब उसकी जान निकल गई तो स्क्रीन के ऊपर एक खास किस्म का मसाला लगाकर उस रूह को जाते हुए देखा, और जब रूह निकल गई वो जिस्म कोई 25 ग्राम घटा, कोई 20 ग्राम घटा, कोई 15 ग्राम घटा। इससे साबित हुआ कि जो चीज अंदर से निकल के गई है वो या 25 ग्राम थी या 10 ग्राम थी या 15 ग्राम थी। अब जो चीज भारी है, ग्रेविटी ऑफ अर्थ उसको खींचेगी। तुमने लाख तप किए हुए हैं, लाख जप किए हुए हैं, लाख गुरु को धारण किया हुआ है, जो मर्जी चाहे किया हुआ है, अगर अंत समय में आपके मन के अंदर किसी भी ग्रास मैटर से प्रेम है, तुम्हारा सूक्ष्म शरीर भारी हो, और भारी होने की वजह से कोई सूरत नहीं है कि इंसान इस ग्रेविटी ऑफ अर्थ से बाहर निकले। यही सनातन कहता है, यही राधा स्वामी मत कहता है, यही और लोग कहते हैं। तो जो शख्स इस संसार से बाहर निकलना चाहता है, उसके लिए ये जरूरी है कि वो मरने से पहले उसको ये विराग हो, और अगर फकीर चंद के देह के साथ भी किसी का प्रेम है, होशियारती के साथ भी प्रेम है, और अंत में उसको फकीर चंद आके ले जाएगा, उसको फिर वापस आना पड़ेगा। कोई ऐसी सूरत नहीं है कि जिससे उसकी साल्वेशन हो जाए। तो साल्वेशन का तो एक तरीका ये है। बाकी हमको जो कुछ मिलता है दुनिया में, ये सब हमारे अपने ही ख्याल का नतीजा। कुछ मेरा अपना तजर्बा है, कुछ मुझको जो मुझे गुरु मानते हैं, मैं उनको गुरु मानता हूं। जो मुझे गुरु मानते हैं, मैं अपने सच्चे दिल से उनको गुरु मानता हूं, क्योंकि उनके तजर्बात ने मेरी आंख खोल दी।
لوگوں کے اندر مجھے لکھتے ہیں. ایک عورت نے مجھے لکھا بابا جی میں مانو مندر پڑھ رہی تھی, روز آپ کو یاد کرتی تھی, میرا بچہ پیدا 10 سال سے میرے پاؤں یہاں ٹانگ میں درد, آپ سے پرارتھنا کی, آپ آئے, آپ نے میرے ٹانگ پر ہاتھ پھیرا. صبح میں راضی تھی. حیرانگی کی بات یہ ہے, وہ کہتی میرا لڑکا مجھ کو میرا آگیا کاری نہیں تھا, میں دکھی تھی, آپ سے پرارتھنا کیا کرتی تھی. اس لڑکے کے اندر میرا روپ پرگٹ ہوا اور میرے روپ نے کہا تو ماں کا کہا نہیں مانتا, تیرے دونوں بازو ٹوٹ جائیں گے. اور 5ویں دن ایکسیڈنٹ ہوا کہ دونوں بازو ٹوٹ گئے. اب میں حیران ہوں, میں تو کیا نہیں, مجھے تو پتہ نہیں. اب تو میں جانتا ہوں اس عورت کو, پہلے تو میں جانتا نہیں کہ عورت کون ہے وہ. تو ان تجربات نے مجھ کو یہ ثابت کیا کہ اے انسان, تم کو جو کچھ ملے گا, مل چکا ہے یا ملے گا, وہ تیرا اپنا ہی کرم ہے. وہ ڈیولپ کر جاتی, وہ ڈیولپ کر جاتی. میرے ساتھ 1942 میں ایک واقعہ ہوا. ایک عورت جبل پور سے اپنے پتی کے ساتھ 3 بچوں کے ساتھ میرے پاس ہوشیار پر آئی. میں فیروزپور میں نوکر تھا, وہ فیروزپور پہنچی. وہ عورت سیکورٹی میں ابھیاس کرتی تھی, جہاں لال رنگ کے سورج میں میرا روپ دیکھتی تھی. وہ مجھ سے مانگتی کیا ہے, کہتی ہے بیٹا جان یہ میرے 3 بچے مجھے تنگ کرتے, مجھے وقت نہیں دیتے ابھیاس کرنے کا. میرے خاوند کو کہو کہ میری کچھ مدد کیا کرے. میں نے پوچھا تیری ماں ہے, کہنے لگے نہیں. ساس ہے نہیں. نند ہے نہیں. اس کا خاوند صبح 8 بجے ڈیوٹی پر جاتا ہے, رات کو 9-10 بجے آتا ہے. تو میرے انبھو نے اس وقت یہ سوچا کہ یہ سیکورٹی میں ابھیاس کرتی ہے, اس کی ول پاور ضرور اسٹرانگ ہونی چاہیے. تو میں اس کو تو نہیں کہا, ولی راہ حکیم کو بولا, میں کہا میرا علم کہتا ہے اس کے 3 بچے مرے, اور 9 مہینے کے اندر اس کے 3 بچے مر گئے. میں ڈر گیا, اس لیے میں لوگوں کو چیلا نہیں بناتا. لوگوں کو جس طرح دوسرے آدمی نام مانگتے ہیں آتے, گرو لوگ چیلا بناتے ہیں, میں نہیں بناتا. کیوں؟ یہ نام کا ادھکاری ہے کون؟ وشیوں سے جو ہوئے اداسا, کر مارس کی جامن آسا, دھن سنتان پریت نہیں جا کے, کھوجے پھرے ساتھ دے جا کے. اس واسطے میں نے 1942 کے بعد نام ستسنگ کراتا ہوں. جس قسم کی کوئی تکلیف والا میرے پاس آتا ہے, جتنی بدھی مجھ کو قدرت نے دی ہے اس کے مطابق اس کو ایڈوائز کر دیتا ہوں, کیونکہ وہ فیس رکھتا ہے, اس کا کام ہوتا ہے. آپ نے مجھے بلایا, میں آ گیا. میں ایک رسپانسبلٹی سمجھتا ہوں اپنے کانشنس پر. آئی وانٹ ٹو بی ٹرو ٹو یو. میں اپنی پوجا نہیں کرانا چاہتا نہ. گرو نام ہے گیان کا, سمجھ کا اور وویک کا. ہاں اجانی جیو جس طرح ہوتا ہے, بچہ اس کو سمجھ نہیں ہوتی, وہ ماں کے پیچھے دوڑتا رہتا ہے. وہ جو اجانی جیو ہیں ان کی بات میں نہیں کہتا. آپ اجانی تو نہیں ہیں, میں نے یہ سنا تھا آپ بڑے بڑے پروفیسر ہیں, بڑے بڑے افسر ہیں, اچھے پڑھے لکھے آدمی ہیں, اس لیے آپ کو اسی لائن پر گفتگو کرتا ہوں آپ کو کہ اگر آپ اپنا جنم بنانا چاہتے ہیں تو اپنے مائنڈ کو کنٹرول میں رکھنے کی کوشش کرو. مائنڈ چونکہ بہت ظالم ہے, اس سے بچنا مہا مشکل ہے. میں خود نہیں بچ سکتا تھا, اتنا پریمی تھا, مگر من مجھ کو ایسا گراتا کہ جس کا کوئی حساب نہیں. 2 تمولے میں نے توڑے. میں تمولے پر گایا کرتا تھا, جب گانے لگتا من کے اندر رانگ تھنکنگ آ جاتی, غصہ آتا, تمورا سے کو مارتا کود جاتا. 2-3 دفعہ متھا مارا کان کے ساتھ. میں
इस मन को कंट्रोल नहीं कर सकता था, वो मैं अभ्यासी था। कंट्रोल में तो किसने कराया? सत्संग। जब से मुझे पता लगा कि मेरा रूप लोगों के अंदर जाता है, मैं नहीं होता, तो मुझे यकीन हो गया कि जो उनके अंदर प्रकट होता है मैं तो होता नहीं, वो उनका अपना ही मन है, अपना ही विश्वास है, अपनी ही श्रद्धा। तो मैं अब ये समझिए कि मेरा मन जो है ये वो थिंक करता है जिस किस्म के सजेशन एंड इम्प्रेशन मेरे दिमाग में पड़े हुए होते हैं, वो शक्लें बनती हैं। तो अब मैं मन के काबू में नहीं आता। मन है मेरा, मगर मन मुझको अब तंग नहीं करता, क्योंकि मैं इसके रूप को समझ गया कि मन है क्या चीज। जिस तरह आप सिनेमा देखते हैं, सिनेमा के ऊपर अनेक प्रकार की शक्लें आती हैं, कहीं औरतें नाचती हैं, कहीं घोड़े दौड़ते हैं, कहीं हवाई जहाज उड़ते हैं, मगर रियलिटी वहां कुछ नहीं। वो तो सिर्फ जो पिक्चर लगी हुई है पीछे, उसकी पीछे बल्ब लगा हुआ, उसका अक्स पड़ता है सामने। ऐसे ही हमारे मन के अंदर जिस किस्म के ख्यालात पैदा होते हैं, ये सजेशंस हैं और इंप्रेशंस हैं। जो शक्लें देखने से, सुनने से, पढ़ने से जो सजेशंस हमारे ब्रेन पर आते हैं, वो शक्लें बनाकर हमको ड्रीम में या अभ्यास में वो हमारे सामने आते हैं। और हमको जो कि ज्ञान नहीं, हम दुखी होते हैं। मैं दुखी हुआ करता था, रोया करता था, मगर अब मुझे समझ आ गई। तो आप लोगों ने बुलाया, मैं सोचता हूँ टाइम बहुत थोड़ा है, मैं आपको क्या बताऊं। मैंने आपको आउटलाइन सब चीज बता दी। आप पढ़े लिखे आदमी हैं, सत्संग से मिलता क्या? बिन सत्संग विवेक न होई और राम कृपा बिन स्वर्ग न सोई। सत्संग से करेक्ट गाइडेंस मिलती है, सच्ची बात मिलती है। बाकी ये जो आजकल ये घोसला बनाया हुआ, कोई फूंक मारता है, कोई कुछ करता है, मैं इसके साथ सहमत नहीं। क्यों? लोग मेरे पास आते हैं, उनका फेथ होता है, जो कुछ मेरे मुंह से निकल जाता है वो सच हो जाता है, तो वो समझते हैं बाबा करता है, हालांकि मैं कुछ नहीं करता। ये मेरी जिंदगी का तजुर्बा है अपना, हालांकि मैं कुछ नहीं करता। उनका फेथ होता है, वो विश्वास करते हैं। जो कुछ लोगों को मिलता है वो उनका अपना विश्वास और श्रद्धा है। मैं पॉजिटिव साइड देता हूं, उनको नेगेटिव नहीं देता, इतनी मत है। या गुड विशेष देता हूं लोगों को, और मेरे पास कुछ नहीं। मेरी उम्र 92 साल की हो गई, मैं झूठ नहीं बोलता। मेरे पास ऐसे ऐसे केस आए हैं जहां मेरी अपनी अकल नहीं काम करती, मेरी अपनी अकल नहीं काम करती। लेकिन एक अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में एक टीचर है, उसने बीए का फॉर्म भरना था, तो वो गया, जिस दिन फॉर्म लास्ट डेट थी वो भूल गया, वो अपने खेतों में शाम को पानी दे रहा था। उसका नाम है रंजीत सिंह। जब उसको ख्याल आया अब तो अलीगढ़ 20 मील तक पहुंच नहीं सकता था, वो कहता बाबा मैं तो तेरे ध्यान में बैठ गया, रोता रहा। दूसरे दिन यूनिवर्सिटी में गया तो क्या मैं रह गया। उसने कहा तुम कैसे रहे, तुम कल आए थे, ये तुम्हारे फॉर्म की रसीद है, सब कहा आइए। उसने मुझको लिखा, और मैं तो गया नहीं था। मैं अलीगढ़ गया, गीता भवन में हुआ भाषण मेरा, तो वो बैठा हुआ था। मैंने कहा रंजीत सिंह खुशी हो गया। मैंने कहा झूठ बोल, तूने फॉर्म नहीं पढ़ा? कहता मैंने नहीं पढ़ा। अब मैं खुद हैरान हूं, मैं नहीं। मुझको चूंकि दाता दाल ने कहा था चेंज दी टीचिंग बिफोर लीविंग योर फिजिकल फ्रेम। मैंने जो समझा वो कहा। मेरे मतलब बहुत कुछ लोग करामात बताते हैं, बाई गॉड आई से मेरे शीट को कुछ पढ़े, मैं झूठ नहीं बोलता, मुझे कुछ पता नहीं होता। मैं न किसी के अंदर जाता हूं, न मुझे पता है और न मैं जानता हूं।
یہ میں جانتا ہوں فرینک صاحب سے میرا دائرہ نہیں بڑھ سکتا، پیسے نہیں آ سکتے، مگر اگر میں آپ لوگوں کو یا پبلک کو جھوٹ بول کے آپ لوگوں سے پیسے اکٹھے کر کے لے بھی جاؤں تو پیسوں سے میرے ساتھ نہیں جانا، جو کچھ میں نے کرم کیے ہیں وہ میرے ساتھ جانے۔ میں نے اپنی لائف میں کبھی جھوٹ نہیں بولا، نو۔ سروس میں نے کی، غلطی ہو جاتی تھی اینڈ آئی کنفیس مائی مسٹیک، اپنی غلطیوں کو مانتا تھا، ڈیٹیکٹ ہونے سے پہلے آپ اس کو رپورٹ کر دیتا تھا کہ مجھ سے یہ غلطی ہو۔ تو میں آپ نے مجھے بلایا، میں سوچتا ہوں میں آپ کو کیا دوں، میں آپ کو کریکٹ نالج دیتا ہوں، صحیح دماغی دیتا ہوں کہ اے انسان تجھ کو جو کچھ مل رہا ہے وہ تیرے اپنے ہی خیال، اپنے ہی کرم، اپنے ہی وشواس کو کرنے کا۔ اگر اپنی زندگی بنانا چاہتا ہے تو بنا لے، اپنے خیال کو ٹھیک رکھ، منسا باچا کرمنا شدھ رکھنے رہنے کی کوشش کر، گھروں میں شانتی رکھ، زیادہ وشا نہ بھول، کسی کی مدد کر، سب سے پہلے اپنے گھر والوں کی مدد کر، بوڑھے ماں باپ ہیں تمہارے ان کو سروس کرو، ودھوا بہن ہے اس کی سروس کرو، سروس ہی کرنی ہے نا۔ ایک آدمی ساری دنیا کو تو نہیں سرو کر سکتا، جن کو قدرت نے تمہارے ساتھ لگایا ہے ان کی سروس کرو۔ مگر ہم لوگ کیا کرتے ہیں، بھائی ہمارا غریب ہے، ہم چاہتے ہیں کہ اور غریب ہو جائے، یہ ہماری مینٹلٹی آج کل۔ تو میں نے آپ کو آؤٹ لائن دے دی جو میرا اپنا انور تھا۔ اب رہ گیا یہ کہ من بڑا ظالم ہے، ٹھہرتا ہے۔ اگر سچ پوچھو مجھ سے، جس کے کرم اچھے ہوتے ہیں وہ اس طرف آتا، سچی بات یہ، جس کے کرم اچھے ہوتے ہیں، کچھ کرنی کچھ کرم گت کچھ پورب لے لے۔ اور اگر فرض کو کسی وجہ سے ہم گرہستی ہیں، ہم کو تکلیف آتی ہے، دکھ آتے ہیں، کوئی مصیبت آتی ہے، اس کے یہ سمجھنا چاہیے، ایک شبد نکال کے پڑھ دو، ارے من دھیرے کاہے نہ کرے۔ آتے ہیں پچھلے کرموں کا پھل سب کو بھوگنا پڑتا ہے، کوئی نہیں پتا، نہ سنت نہ مہاتما۔ میں تو ڈر گیا ہوں، میں نے ان مہاتماؤں کی لائفوں کے اینڈ دیکھے، جو ڈائڈ اے میزریبل ڈیتھ۔ سوامی رام کرشن پرم ہنس کو کینسر سے مرا، رادھا سوامی مت کے 2 گرو، ایک کینسر سے مرا، ایک ٹی بی سے مرا۔ جیسس کرائسٹ تو خدا کا بیٹا اپنے آپ کو کہتا تھا، سولی پر ٹانگا گیا۔ سوامی رام کرشن پرمہنس کی ساتھ یہ ہمارے کرم ہے۔ اگر کوئی مصیبت آئی تو صبر سے برداشت کرنا چاہیے، اور کوئی وے نہیں ہے اس مثال کے دکھوں سے بچنے کا۔ پڑھو۔ رے من دھیرج کاہے نہ دھرے، ارے من دھیرج کاہے نہ دھرے، شبھ اور اشبھ کرم پورب لے، شبھ اور اشبھ کرم پورب لے، رہتے گھٹے نہ بڑھے، رہتے گھٹے نہ بڑھے، ارے من دھیرج کاہے نہ دھرے، ہونے ہارے ہووے پن سوئی، ہونے ہارے ہووے پن سوئی، چنتا کاہے کرے، چنتا کاہے کرے، پشو پنکھے جیو کیٹ پتنگ،
पतंगा सबकी सोत करे, सबकी सोत करे। अरे मन धीरज काहे ना धरे, गर्भवास में खबर लेते हैं, गर्भवास में खबर लेते हैं। बाहर क्यों बिसरे, बाहर क्यों बिसरे। मात पिता सुत संपत्ति दारा, मात पिता सुत संपत्ति दारा। मोह के ज्वाला जरे, मोह के ज्वाला जरे। अरे मन धीरज काहे ना धरे, मन तो हंसन से साहिब के, मन तो हंसन से साहिब के। भटकत काहे फिरे, भटकत काहे फिरे। सतगुर छोड़े और को ध्यावे, सतगुर छोड़े और को ध्यावे। कारज एक न करे। दुनिया ने सदगुरु को मैंने ये समझा हुआ है कि फकीर चंद सदगुरु है। दिस इज अ वेरी मिस्टेक। गुरु सदगुरु नाम है सच्चे ज्ञान का, सच्ची समझ का, सच्चे विवेक का। आदमी दुख मुसीबत में उसकी संस्कृत अगर ठीक हो जाए तब उसको शांति मिलती है। किसी देहधारी गुरु ने शांति नहीं देनी तुमको। मैंने ये महसूस किया है कि हम गृहस्थियों को इन मजहबों और पंथों ने, हम गुरुओं ने अंधेरे में रख के लूटा है, हमको सच्ची बात नहीं बताई। मेरा तजुर्बा मुझे बताता है कि मैं कहीं नहीं जाता। हैरानगी की बात यह है, मेरा रूप इंग्लैंड दूसरी जगह कई रोज चिट्ठियाँ आती हैं, मेरा तो दिमाग तेज है। तो मैं इस नतीजे पर आया हूँ कि जो कुछ है इंसान का श्रेष्ठ है। मुझे यश मिलना था मेरे पास कर्मों के अनुसार। मैं ना कुछ करता हूँ और ना कुछ कराता। ऐसे ऐसे केस मेरे पास आते हैं, मेरे पाँव से मिट्टी निकलती है। लोगों का विश्वास काम करता है। और कई दफा मैं सोचता हूँ अपने आप को, आप पढ़े लिखे आदमी हैं, आपको इसलिए मैं सच्चाई बयान किया जाता है। कोई बात मैं कह देता हूँ वो पूरी हो जाती है। लोग समझते हैं मैं करता हूँ, ऐसा होना होता है। अगर कोई बात मैं शायद किसी को कह दूं, ये नहीं कि मेरे कहने से होगा, वो उसके फेट में है, उसकी फेट में है, उसको मिलता है। मैं एक मिसाल आपको अपनी बताता हूँ। मेरी एक लड़की थी प्रेम प्यारी, शादीशुदा थी। तो हकीम बलीराम के मकान पर उसकी लड़की, उन्होंने मेरे जुआई को और मेरी लड़की को इनवाइट किया हुआ था, मैंने दिया हुआ था। लड़की मेरे पास आई, कहती पिताजी 5 साल हो गए मेरी शादी को, बच्चा कोई नहीं। सासता ने मार दिया है, धरानीता ने मार दिया है, जिठानीता ने मार दिया, मैं क्या करूं। मैंने उसको देखा, मैंने कहा बेटी फकीर की लड़की है, मौत कर रहा है, बच्चे पैदा करेंगे, दुख होगा, तकलीफ होंगी, होना होगा, हो जाएगा, जिंदगी का क्या भरोसा। वो चली गई। 15 मिनट के बाद मेरा दामाद आया, वो उसने भी यही कहा। मैंने कहा तेरे बथेरे बच्चे होंगे। अब उस वक्त मुझे ये ख्याल नहीं आया कि बेवकूफ की लड़की को क्या कह रहा है, जुआई को क्या कह रहा है। और वही बात हुई, 1.5 साल के बाद लड़की मेरी मर गई, उसने दूसरी शादी कर ली, उसके बच्चे बथेरे। अगर
میری بات کسی کہیں پوری ہو جاتی ہے تو میں اپنی آتما کی پوجا کرتا ہوں، میں کرتا ہوں، میں نہیں کرتا. میرے منہ سے سبھاوک ایسی بات نکل جاتی ہے جو ہونے والی بات ہوتی ہے. یہ نہیں شاید کوئی اور مہاتما کر سکتا ہو، مجھے نہیں پتا، میں نہیں کر سکتا نہ، مجھے نہیں پتا. میں 4 دن کی زندگی میں اپنے کانشنس کو پائلیوٹ کر کے نہیں جانا چاہتا. میں اپنے کرم کو گندا نہیں کرنا چاہتا. سبھاوک ہاں یہ ٹھیک ہے کہ میں شبھ بھاونا ضرور دیتا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں. اگر تمہارے لوگوں کے خیال میں طاقت ہے، تم لوگ مجھے بنا کے میرے پاس سے کام لے لیتے ہیں اور مجھے تو پتہ نہیں ہوتا، تو میرے من میں بھی طاقت ہے، تو میں کیا کرتا ہوں؟ گڈ یوز ہوتا. کیونکہ میرے پاس آتے ہیں، آئی فیل sympathy for them and I hardly wish them کہ ان کا یہ دکھ دور ہو، اور میں کچھ نہیں کرتا. سچی بات ہے، 4 دن کی زندگی ہے، مر جانا. تو کبیر کہتا ہے ہم تم سب پچھلے کرموں سے بندھے ہوئے ہیں. بعض کرم ایسے ہیں جن کو ہم نہیں کاٹ سکتے، مگر کرم کا اگر بھگت ہو، سچی ہو، تو تمہارے کرم سپنے میں کٹ جائیں گے. اگر خراب کام کرتے ہو جو اچھے کرم ہیں وہ سپنے میں کٹ جائیں گے. کرم کے پھل سے نہ کوئی نہیں بچتا، نہ رشی، نہ منی، نہ پیر، نہ پیغمبر، نہ رسول، نہ کوئی دیوتا. جو کرم کیے ہیں وہ بھوگنے پڑتے ہیں. میری سمجھ میں یہ بات. اب ٹائم کیا ہوا یہ بتاؤ؟ 5:30. کرم کے پھل سے اگر کوئی تکلیف آپ لوگوں کو یا ہم کو آتی ہے، مصیبت آتی ہے، سب کو آتی ہے، مجھے بھی آتی ہے، سب کچھ آتی ہے، مگر ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے. ایڈجسٹ. میں آنسٹ لائف گزاری ہے، 1 پیسہ رشوت کا میں نے کسی سے نہیں کھایا. سیشن ماسٹر تھا، بالکل نہیں کھایا. تو داتا داس کی عمر میں آئے گرو مہاراج. میں نے کہا مہاراج یہ 2 لڑکے ہیں، 3 لڑکیاں ہیں، تو پیسہ کہاں سے لاؤں گا ان کی مدد کرنے کے لیے؟ کہنے گے تم کو یقین نہیں مالک کر، وہ تیرے لیے جو کرے گا اچھا ہوگا. لڑکا میرا ایک مر گیا. دیکھو میں اپنا منہ کالا کر کے تم لیڈیز بیٹھے ہوئے تم کو رائے دیتا ہوں. جس گھر میں کلا رہتی ہے وہاں سکھ نہیں ہوتا. میرے چھوٹے بھائی رائے صاحب کے 3 لڑکے میرے پاس پڑھے، 9 سال. میری 95 تنخواہ کی 7.5 پراویڈنٹ فٹ کر جاتا، 87 میں ہینڈ ٹو ماؤتھ رہا کرتا تھا. تو میری وائف ہمیشہ ہی بم مارا کرتی تھی. بھائی میرا حالانکہ کیا بڑا امیر آدمی تھا، وہ پیسے نہیں پھیلتا تھا، اور میں جانتا تھا کہ اس کو سزا ملے گی. میں اپنا مکان بنا رہا تھا تو میں نے میرا جوائی آیا، ایک نقشہ کھینچ کے لے گیا. کہنے گا ایسا مکان بناؤ کہ 2 حصے برابر برابر تمہارے 2 لڑکے کر لیں. میں کہتی شکر کر 1 بچ جائے. 1 لڑکا مر گیا. میرے پاس دوسروں کی مثالیں بھی ہیں، اور دوسروں کا نام لیتا ہوں تو ان کو برا لگے گا. ایک میرا اپنا متر ہے، اس کی وائف کی اور اس کی بہو کی بنتے نہیں آتے جب سے شادی. تو اس نے وہ آپ بھگت آدمی ہے، اور جب اس نے ملنا مجھے کہنا بابا جی یہ تکلیف ہے. میں نے کہا بھائی مجھے پتا نہیں، تم کو کوئی نہ کوئی مصیبت آئے گی. اور مصیبت آ گئی. اس کا بھی ایک لڑکا تھا، ایک ہی ہوتا تھا، مر گیا. ہم کو جو کچھ ملتا ہے دکھ سکھ ہمارے کرموں کا پھل ہے، کچھ پچھلے جنم کا، کچھ اس جنم کا. تمہارے خیال کی طاقت ہے. ایک لڑکی تھی، میں اس کو بڑا پریم کرتا تھا، میرے ایک متر کی لڑکی تھی، لکشمی اس کو میں نے نام رکھا ہوا تھا. میں بڑا پریم کرتا تھا. اس کی شادی ہوئی، میں بھی گیا.
جو میرے پاس سے سرا میں نے بھی دیا. 5 سال کے بعد اس کا خاون مر گیا. اب میں نے دل میں سوچا چند شاستر تو یہ کہتے ہیں سنت جس کو سنت پریم کرتا اس کی مدد ہونی چاہیے. تو اس لڑکی کو پریم کرتا تھا, تو نے اس کے خاون کو کچھ تو مدد نہیں کر سکا. یہ میرے دل میں سوال پیدا ہوا اپنے دل میں. لڑکی میرے پاس آئی, میں نے اس کو پوچھا بیٹی ڈبل ایم اے ہے, سچ بتا شادی کے بعد تیرے من میں تیرے خاون کے متعلق کیا خیالات تھے؟ رو پڑا. کبھی بھی میرا اپنا قصور, میرے خیالات ٹھیک نہیں. یہ میں فاشن, تم آئے ہو, آپ نے مجھے بلایا ہے, میں اپنی ڈیوٹی پوری کر دینا چاہتا ہوں. آپ سنیں نہ سنیں, پرواہ کریں یا نہ کریں, مجھے اس کی پتہ نہیں. میرے ذمہ ایک ڈیوٹی ہے, اپنے خیالات کو شدھ رکھنے کی کوشش کرو بس. میرا ریڈنگ غلط نہیں ہوتا. میری عورت اس میں یہ نقص تھا کہ اگر ساتھ نے کوئی بات کہی اس کو بھولتی, کہتی کچھ نہیں تھی, لڑائی نہیں کرتی تھی, مگر دل میں پڑتی رہتی تھی. دیور نے کوئی بات کہی مجھے, میں نے کوئی بات کہی, وہ بھولتی نہیں. تو میں اس کو کہا کرتا تھا بھگوان تو تکلیف اٹھائے گی, اور وہ بات بھی 6 سال 4 پیسے پڑی. 6 سال پچھلی عمر میں 4 پائی پر پڑی رہی, ہارٹ ٹربل تھی, پیری چوری بون تھا, میں کچھ نہ مدد کر سکا. لوگ میرے پاس آتے ہیں, پرساد لے جاتے ہیں, وہ راضی ہو جاتے ہیں, مگر آئی could not show my wife. یعنی ایک ایسا مما ہے, آپ ایجوکیٹڈ آدمی ہیں, اس لیے میں آپ کے سامنے اپنا دل کھول رہا ہوں. مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی. کم سے کم 365 عورتیں میرے پاس آئی ہیں میری زندگی میں, جن کے بچے نہیں, جو پرساد یہی بچے ہو گئے. 3 عورتیں ایسی آئی ہیں جو 50 سال کی عمر تھی, ان کو منتھلی کورس نہیں آیا بچپن سے. اگر مجھے معلوم ہوتا ہے ان کو منتھلی کورس نہیں آتا, میں پرساد ہی نہیں دیتا. پرساد دے گی, راضی ہو گئے, بچے پیدا ہو گئے. کسی کا نام راما اوتار, کسی کا نام شری بھگوان, ایسے میں نے رکھے ہوئے. میری لڑکی ہے 20 سال کو شادی کیے کو, میں نے تو کئی دفعہ پرساد دیا, اسے کوئی بچہ نہیں ہوا. آخر میں نے اس کو پی آئی ڈی میں ڈاکٹر میرے واقف تھے, ان کے پاس بھیجا ٹیسٹنگ کے لیے. انہیں ٹیچے بتائے وہ یہاں نہیں ملتا. میں نے امرتسر امریکہ سے منگوا دیجیے. تو میں یہ سوچتا ہوں سیکریٹ آف لائف, سیکریٹ آف لائف وہی ہے کہ اے انسان تو اپنے کرم کو ٹھیک کر, اپنی نیت کو صاف رکھ, اپنے خیالات کو ٹھیک رکھ, گھروں میں شانتی رکھو, پریم سے رہو, اپنے بچوں کے چال چلن کا خیال رکھو. یہ میں نے سمجھا اپنی زندگی میں. ہو سکتا ہے دوستوں آپ نے مجھے بلایا, میں آنا نہیں چاہتا تھا. وہ بیاس کا بھائی ہے یہاں, بیاس میرے پاس رہتا ہے, اس نے سارا انتظام کیا. میں ایک ذمہ داری کو محسوس کرتا ہوں. مجھے کیا ملا اپنے آتما سے پوچھتا ہوں, بے حیا لوگوں کو مجھے کیا ملا؟ مجھے میری پیس, بس اور کچھ نہیں. مجھے سمجھ میں آ گیا یہ دنیا کائل اور مایا کی ہے, خیال کی دنیا ہے. اگر میں اس سے بچنا چاہوں تو اس سے پریم کرنا چھوڑوں گا. آگے میرا ہے بار برہم اور شبدم, ساؤنڈ اینڈ لائٹ, اس کا سادھن کرتا رہتا ہوں. زندگی میری اچھی سے گزری. آپ لوگوں نے بلایا, میں نے چند منٹوں میں اپنے تجربات کا سارا ایکشن آپ کو مختلف طریقوں سے بتا دیا, کوئی میں نے کسر نہیں چھوڑی. عالم آؤ ہمارے گہرے بالم, آؤ ہمارے گہرے, تم بین دکھیا بھائی میری دیرے, تم بین دکھیا بھائی میری دیرے.
सब कोई कहे तुम्हारी नारी, सब कोई कहे तुम्हारी नारी, मुझको यही संदेरे, मुझको यही संदेरे। एक में होए सेज न सोवे, एक में होए सेज न सोवे, तब लग के सो सनेरे, तब लग के सो सनेरे। बालों आए बसो मोरे गहरे, अन्न न भावे नींद न आवे, ग्रह बन धरे न धीरे रे। अन्न न भावे नींद न आवे, ग्रह बन धरे न धीरे रे। ज्यों कामी को कामन प्यारे, ज्यों कामी को कामन प्यारे, ज्यों प्यासे को नीरे रे, ज्यों प्यासे को नीरे रे। बालों आओ बसो मोरे गहरे, है कोई ऐसा परे उपकारी, है कोई ऐसा परे उपकारी, पिया से कहे सुनाए रे, पिया से कहे सुनाए रे। अब तो बेहाल कबीर भये हैं, अब तो बेहाल कबीर भये हैं, बिन देखे जिया जाए रे, बिन देखे जिया जाए रे। बालम आए बसो मोरे गहरे, तुम बिने दुखे या भई मेरी देरे। राधा ओ सद्गुरुं सच्चिदानंद रूपम, नमो अद्भुतम अद्वैतम अनुपम। नहीं रूप कोई सब रूप तेरे, तेरी सभी पर जाय और भूप तेरे। धरा संत अवतार जग को चिताया, दुखी दीन को अपने लगाया। दिया संग सत का मिला सत का जीवन, तेरे नाम पर शीश तन मन अर्पण। झुके राधा स्वामी चरण हंसते हंसते, तुम्हें कहते ही सब नमस्ते नमस्ते। नमो सद्गुरुं सच्चिदानंद रूपम, नमो अद्भुतम अद्वैतम अनुपम। राधा स्वामी।